अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे। गैर कानूनी तौर माइनिंग करने वाले खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल मज अन्न सरकार तरफ अत पे रोट लागनस हवाले संजीदा कदम तुलना आमत नायब वजीर आला। वादी कशीर हिंदन जंगलन मज नार वारदात बंडपुर पोंजू त्राल पिंगलिश बूस सीर जागीर तो गुलशनपुर त्रालस मज बड़िस पैमानस पे जंगलन नुकसान। वादी हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज मौजूद नाग खुशक कयान इलाकन मज चनाबच व्यसई मुकामी लूकन मज तशवीश। तो डोडास मज महकमा PHS मज काम करने वाले डिलवेज मुलाजिमों तरफ एहतजाज महकमस खिलाफ नारेबाजी इंसाफ फराहम करने मुजाहिरीनो मांग। तो नाजरीन पेश खबरन तफसील। नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी आज जिले वरमुल दौर कोर्मुत यथ दौरान डाक बंगल वरमुलिस मज जायज मीटिंग हुंद सांस करना आव यथ मज काबीना वजीर जावेद अहमद डार तो मेंबरान असम्बलियो अलाव इंतजामी के अफसरों शिरकत कर। मीटिंग दौरान ये जिले वरमुल तमीर तरक्की हुंद जायज हन आव तत अफसरन वन आमुत तम गसन जिले तमीर तरक्की यकीनी बनावनस हवाले संजीदा सपदन युत जन आम लूकन राहत वात। ये जन जराई इब्लाग के नुमाइंदन हिंदन सवालन हुंद जवाब दिवान तमो वोन जे गैर कानूनी तौर माइनिंग हवाले सरकार तरफ सख्त कदम तुलना आमत अत मज मुलविस लूकन खिलाफ सख्त कार्रवाई ते अमल मज अन्न। आप लोग मीडिया हैं और आपकी जहाँ तक इंफॉर्मेशन का ताल्लुक है, आपकी इंफॉर्मेशन हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जहाँ तक माइनिंग की आपने बात की, माइनिंग किसी तरीके की भी हो, चाहे वो जिप्सन की हो, चाहे वो सैंड की हो या RBM की हो, किसी माइनिंग जो इलीगल माइनिंग किसी की भी होगी वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मैंने जिस साहब को हमने यहाँ अंदर कह दिया और कमेटी बना दी है और मैंने अभी ज्वाइंट डायरेक्टर को एक जगह माइनिंग हो रही थी हमने भेज दिया और माइनिंग पे कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं, 0% टॉलरेंस। जो करेगा आप मुझे बता दीजिए करेगा, इन राइटिंग दे दीजिए, कुछ ऐसे हैं हम उनके खिलाफ एक्शन लेंगे। बाकी मेरी बात, आप ट्विटर की सियासत मैं नहीं करता, मैं उनमें से नहीं हूँ, मैं सोशल मीडिया पे सियासत नहीं करता। हकीकत यह है कि मैं खुद जानता हूँ कि ये इलीगल है और आपने अच्छा किया ये सवाल पूछा, लेकिन मैं आपको अश्योर करके जाता हूँ कि आप बेफिक्र रहिए, एक्शन होगा। अगर मैं रावी के अंदर कठुआ में जा सकता हूँ तो ये मेरे लिए मुश्किल नहीं है, रात को 12 बजे जा सकता हूँ तो ये मुश्किल नहीं है। तो लिहाजा जो ऑफिसर करेगा, मुझे ऑफिसरों का, अगर आप जो आज मैंने DMO को कह दिया है, नहीं सुधरेगा तो इलाज भी किया जाएगा। मैंने कहा ना वो एक्शन लेंगे। जिस साहब को भी भेजिएगा ना, मैं जिस साहब को कह दिया कि इलीगल माइनिंग से कोई कम्प्रोमाइज नहीं। भैया सुनिए, जहाँ तक मैं उस कॉन्स्टिट्यूंसी से आता हूँ, नौशहरा सेक्टर से, और मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी नौशहरा है। ये एक बदकिस्मती है कि हम 47 से लेके आज तक बॉर्डर पे क्रॉस फायरिंग देखते हैं और ये बदकिस्मती, और उम्मीद यही करते हैं हम कि ये एक ऐसी बला है जो हमारे लोगों को बर्बाद करती है हर जब भी शुरू होती है। तो इस बला से हमें निजात मिलेगी और इस पे कहीं ना कहीं कोई पॉजिटिव नतीजा निकलेगा। वादी कशीर हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज ये पतमो कैंचो दो पे जंगलन मज नार लगन सत कौमी सरमायस बड़िस पैमानस पे नुकसान सपुद तत शुमाल जनूबस मज महकमा जंगलात वाइल्ड लाइफ फायर सर्विस तो मुकामी रजाकारों तरफ नार छत करने हवाले कोशिश जारी। ये जन महकमा जंगलात के जिम्मेदारों तरफ जंगलन नजदीक रोजन वाले लूकन वन आव तम गसन सठा एहतियात वरतन युत जन अत कौमी सरमायस मजीद नुकसान सपदे। जिले बंडपोर किन जंगलन मज ये नार लगन सत बड़िस पैमानस पे नुकसान सपदन खबर मसूल सपजम तत जनूबी कशीर हिंदिस त्राल किस नागवाड़ी पिंगली बूस पोंजू सीर जागीर गुलशनपुर तो दोयमन इलाकन मज आज ते नार वुश्न योदवे महकमा जंगलात तो मुकामी नौजवानों तरफ नार छवरावन हवाले आज दोई दोहस कोशिश जारी ताहम वन वनकन ते पोंजू तो दोयमन जंगलन मज बड़िस पैमानस पे नार लगन सत मुकामी बस्तियन मज रोजन वाले लूकन मज सठा तशवीश पैदा सपदमुत। यपर DFO लिदर शमा रूहियन जंगलन मज नार लगनस हवाले कत करान वोनमुत योदवे लिदर डिवीजन कन कैंचन कंपार्टमेंटन मज नार लगन सत नुकसान सपुद ताहम महकमा जंगलात तो फायर सर्विस महकम तरफ अत पे रोट लागना आमुत। ये जन अमे हवाले महकम तरफ कई संजीदा कदम तुलना आए। आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से ऑलरेडी एक अलर्ट आ गया है, फायर अलर्ट की। बहुत क्लाइमेट चेंज है, बहुत ड्राइनेस है, बहुत हंगामी हालात है, तो इसलिए
جہاں پہ بھی ایریاز ہے نزدیک جو فارسٹ کے ہے وہاں پہ لوگوں کو تھوڑا احتیاط کرنا چاہیے کیونکہ فارسٹ فائر لگنے کے چانسز زیادہ ہے. جی ہمارے ڈویژن میں اللہ کا کرم ہے کہ زیادہ نہیں ہوا ہے, ایسی کوئی واردات اتنی زیادہ ہارڈ نہیں تھی, بٹ کل پرسوں سے ایک دو جگہ پہ فائر کے واردات ہو گئے. ایک کمپارٹمنٹ ہمارا ہے 4L اور دوسرا 8L, دونوں جگہوں پہ فائر کل لگ گئی تھی شام کے قریباً 6 بجے. تو ہم نے سب کو الرٹ کر دیا, فائر سروس بھی آیا تھا ہماری مدد کے لیے, اور جو وہاں لوکل لوگ ہیں وہ بھی مدد کے لیے آئے تھے. تو 2-3 گھنٹے میں ہم نے اس کو کرو کر لیا تھا. ہر جگہ پہ آلریڈی ہم نے آرڈرز بھیج دیے ہیں کہ جو بھی اسٹاف ہے, سنس فائر لگنے کے چانسز زیادہ ہے تو وہ الرٹ رہے, وہ کانشیس رہے کہ جہاں پہ بھی فائر لگے وہ کوشش کرے کہ جلد سے جلد اس کو بجھانے کی. وادی کشیر مز یہ خشک موسم روزن کن کیان علاقن مز چنابچ ویسے وچھن تت جنوبی کشیر ہندس نیو پلوامہ علاقس مز تمہ سات لوکن مز تشویش پید سپدمت یل اتہ مشہور بلبل ناگ گۄڈنِکہِ پھر خشک سپد. مقامی لوکو طرف ون آمت یہ ناگ کیان علاقن مز لوکن صاف چناب فراہم کران تت یہ ناگ ساسہ وادہ کنال زرعی زمین سگ دنس مز اہم رول ادا کران. تاہم گۄڈنِکہِ پھر یہ ناگ تہ مکمل پٲٹھۍ خشک سپدمت یم کن مقامی لوک تذبذبک شکار سپد. لگ بھگ 30 گام منسلک تو اس یہ بلبل ناگ یہ سٹھا مشہور ناگ, زبردست مشہور ناگ اس آب نیران کافی, یت انسان خوش گژھان یم سات سہ آب وچان, یہ زان گژھان یوتہ خشک. یس یہ خشک سالی گئی, مطلب خشک سالی سی گو یہ متاثر, اس تران فکر یہ آب کوت گو ونکس یہ خشک یہ بلبل ناگ, یہ بڑ بار سکیم. بلبل ناگ ساری کھت یہ ڈسٹرکس مز بوڑ بار ناگ, واٹر سپلائی یس لگ بھگ یہ گژھان 40 گامن, ونکس گژھان لگ بھگ 20 گامن یہ آب. مگر تھی وچان یت مز ونکس تھی وچو کیا یمچ پوزیشن کیا یت زمین 200 کنال پن زمین, 200 کنال زمین پن جناب. گورمنٹ تم تھو اس کر یہ ٹویل کہین پتہ تمن ہو نین زمین. جنوبی کشیر ہندس اننت ناگ کس اشبل علاقس مز تہ ناگ خشک سپدن پتہ مقامی لوکن مز تشویش پید سپدمت. تت آز ممبر اسمبلی اننت ناگ ویسٹ عبدالمجید لارمیان علاقہ دورہ کورمت, یتھ دوران تمن ہمراہ محکمہ PH یک دویم ذمہ دار تہ موجود ٲسۍ. دورس دوران ییٚتہِ تمو موجودہ صورت حالٕچ سام ہیژ, تتہِ تمو محکمہ کٮ۪ن ذمہ دارن ووٚنمُت زِ لوٗکن ہٕنٛدۍ خدشات دوٗر کرنس حوالہٕ گژھِ مُکمل ناگس أنٛدۍ پٔکۍ پابندی عٲید کرنہٕ یِنۍ, یُتھ زن امہِ ناگٕچ حفاظت یقینی بناونس منٛز تہِ آسٲنی سپدِ. ٹیکنیکل ہینڈ نہیں ہوں, میں نے انجینئرس کو ساتھ لایا. یہ یہاں پہ ہمارے جو جل شکتی PH کے بیگارہ یہ آپ کا پورا علاقہ اس کے اندر ہی آتا ہے, تو ان کو بھی لایا اور گراؤنڈ واٹر والوں کو بھی لایا, کیونکہ یہی گراؤنڈ واٹر والے زیادہ ہم سے جانتے ہیں, ان سے زیادہ جانتے ہیں, کیونکہ گراؤنڈ سے ہی جو پانی آتا ہے وہ نیچے سے آتا ہے. تو اگر میں یہاں پہ آتا اکیلے میں تو میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا, کیونکہ مجھے اس کے بارے میں کوئی علمیت ہی نہیں. جی تو میں نے اس کے انجینئرس کا ایک ٹیم ساتھ لایا کہ انہوں نے دیکھ لیا کہ کس طریقے سے. اب انہوں نے بولا جو گراؤنڈ واٹر کے کرسی صاحب ہے, انہوں نے بولا 15 دن ویٹ کرو, یہ یہاں پہ جو میلٹنگ شروع ہو جائے گی تو انشاءاللہ الرحمن یہ مطلب آلریڈی. تہد بار خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. موجودہ خشک سالی دوران یہ وادی مز ناگ خشک سپدنس علاوہ دریائے جہلمس مز آبچ سطح سٹھا کم سپزمز. تتہ ورملس مز مقامی زمینداروں تو دویمو لوکو طرف ون آمت یہ خشک سالی ست میوس سبزین تو فصلس نقصان سپدن خطرہ. تتہ دریائے جہلمس مز آبچ سطح کم سپدن ست زمیندار تو باغ ول آولنس مز ہینہ آمت. کیوں نہیں بڑھیں گے, یہ تو نظر آتا ہے جو سرما کا موسم تھا وہ بالکل سوکھا نکلا ہے, اور یہ ایگریکلچر کے لیے بھی بہت نقصان دہ ہے, اور لوگوں کے پینے کے پانی کی بھی قلت محسوس ہوگی. اور آگے اگر ایسے ہی حالات, مجھے لگتا ہے آنے والے وقت میں بہت ہی چیلنجنگ ٹائم ہمارے لیے آ رہا ہے, کیونکہ انڈر گراؤنڈ واٹر کی جو سطح ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے. جہاں پر ندی نالے ہیں وہ بھی سوکھ رہے ہیں, ہمارے گلیشیئر جو ہیں وہ بھی پگھل رہے ہیں. تو آپ موسمی حالات بھی دیکھ رہے ہیں, کہیں برف کہیں بارش نہیں ہے, جس کا ڈائریکٹ افیکٹ جو ہے ہمارے دوسرے ریسورسز پر, چاہے وہ ہارٹیکلچر ہے, ایگریکلچر ہے ہمارا, چاہے وہ الیکٹرسٹی ہے یا پینے کا پانی ہے, اس پر افیکٹ ہمارا ڈائریکٹلی پڑے گا. تو جو یہ صنعت جہاں ہماری یہاں ہارٹیکلچر اور ایگریکلچر ہے, وہ صرف آپ اسی برف باری جب ہوگی تب یہ ہماری صنعت جو ہے زندہ رہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ ہماری صنعت جو یہاں ایگریکلچر ہے, ہارٹیکلچر ہے, جو سٹیٹ ہے, یہ
ممبر اسمبلی شپیان تو مقامی لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے الیار علاقہ مز محکمہ پی ایچ ای طرف 3 واٹر سپلائی سکیم شروع کرنس دوران تم ناکام سپز تت محکمہ طرف ژوٗرِم سکیم علاقہ مز شروع کرنس حوالہ قدم تلنہ آمت یم سۭتۍ مقامی لوک سٹھا ناراض سپدمت ممبر موصوفن وونمت محکمہ طرف خزانہ آمدک پونسہٕ ضائع کرنچ کوشش کرنے یمیُک نہٕ کُنہِ تہِ صورتس مز محکمس اجازت دنہٕ یی ییٚلہِ زن سرکارس منگ کرنہٕ آیہِ زِ اتھ معاملس کُن گژھِ زون دنہٕ یُن یُتھ زن لوکن مز پٲدٕ سپدمٕتۍ خدشات دوٗر کرنہٕ یِن. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پی ایچ ای نے کیسا جو پچھلے 10 سال سے انہوں نے کیسا ہیوک مچایا شپیان میں. جس کو جی چاہے جہاں بھی کوئی ٹینکی کے نام پہ پیسہ نکالتا ہے. اگر ہم اس کو میں جس حساب سے بات کروں گا اس کو ہم کیوں نہ اس کو اچھی طریقے سے ایک ایف آئی آر لاج کریں گے کہ یہ جو پیسہ ہمارے شپیان کے نام پہ آتا ہے یہ کون یہ تو کچھ ٹھیکیدار مل کے ٹھیکیدار آفیسرز اور کچھ بیوروکریٹس مل کے اس کو لوٹتے ہیں. یہ دیکھو آپ دیکھ رہے ہیں کہ 4-10 سال سے بنا کے چھوڑ دیا کیونکہ یہ ضرورت نہیں تھا, یہ مارچ کا پیسہ نکالنا تھا. آج بھی آپ دیکھ گاندربلس مز پولیس طرف پریس کانفرنس من ساز کرنا آمت یتھ دوران ایس ایس پی گاندربلن ضلع حوالہ تفصیلات فراہم کران وون پتمس اکس ہفتس دوران پولیس طرف کینچن معاملن حوالہ تفتیش کران کامیابی حاصل کرمز یل زن تمو وون عوامس پزِ پریت معاملس مز پولیسس تعاون کرن یُتھ زن پریت مجرمس خلاف وقتس پہ کاروٲیی عملہِ منٛز اننہٕ یی. 67/2016 case is of kidnapping and rape 363-376 RPC का. ये हुआ है 2016 में कंगन किचपुरा इलाका में. इस केस में हम लोग को कन्विक्शन ये मिला है the accused is convicted of kidnapping and rape. 363 का 7 years, 376 का 7 years. The sentence will be done concurrently. फाइन क्या हुआ है 10,000 rupees for kidnapping and 25,000. Failing of fines he will be again imprisoned for 1 month. अभी this case is important because 2016 में हुआ है. We are serving the justice for the victim and also it is a deterrent to the society. क्यों है? Because हम लोग किया है not only arrested the accused, उसके बारे में हम लोग उसके बाद हम लोग ट्रायल अच्छे तरीके से चलाया है. Honorable court having satisfied with our prosecution and نامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. ڈوڈاس مجھ آز محکمہ پی ایچ ای ست وابستہ ڈیلیویج ملازموں طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاج میں شامل ملازم انصاف فراہم کرنچ منگ کران. احتجاج میں شامل ملازموں طرف ون آمت یودوے تم محکمس مز پن فرائض سان انجام دیوان تاہم چھ تہند مسلن زران سوال کان قدم تلنہ آمت یم کن تم سڑکن پہ ینس مجبور سپد. حسین بیگ ممبر پی ایچ ای امپلائیز یونائٹڈ فرنٹ جموں پراونس ڈوڈا ڈویژن سے اس وقت ہم گزارش کر رہے ہیں چیف منسٹر صاحب سے کہ جس طریقے سے انہوں نے ہمیں وعدہ کیا. احمد ملک پی ایچ ای امپلائیز یونائٹڈ فرنٹ کے بینر تلے آج ہم نے یہاں ایک چھوٹا سا اپنے ساتھیوں کے ساتھ مشاورت کے لیے لوگوں کو بلایا تھا کہ 27 تاریخ کو جموں میں پی ایچ ای امپلائیز یونائٹڈ فرنٹ ایک بہت بڑا پروگرام کرنے جا رہا ہے. تو ناظرین ات ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.